شیطان نے بھی ہمیں پسانے کے لئے پورے انتظامات دیئے کہ اگر کہیں ایک بار سے پچ جائے تو دوسرے سے نہ بچ سکتے بعض لوگوں کو تو ایسے پھسایا کہ ہوا ہوا کہا کرو جب تم اللہ کا ذکر کرو گے ہوا ہوا سے تو ایک وقت ایسا آ جائے گا کہ تم خود بخود کہو گے انا انا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس ایک لونڈی لائی جاتی ہے اور اللہ کے نبی اس لونڈی کا امتحان لیتے ہیں اے اللہ اللہ کہاں فاشارت الی السماء لونڈی آسمان کی طرف اشارہ کر کے کہتی ہے کہ اللہ آسمانوں میں ہے طہ ما انزلنا علیک القرآن لتشقى الا تذکرة لمن یخشى تنزیلا ممن خلق الارض والسماوات العلا الرحمن على العرش استوى له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى طه ہم نے آپ پر یہ قرآن اس لیے نازل نہیں کیا کہ آپ مشقت میں پڑ جائیں مگر یہ تو نصیحت ہے اس کے لیے جو ڈرتا ہے یہ اس ذات کی طرف سے نازل ہوا جس نے زمین اور بلند آسمانوں کو پیدا کیا وہ رحمان ہے جس نے اپنے عرش پر قرار پکڑا ہے جو کچھ ارض و سماوات اور ان کے درمیان اور جو ارض کی انتہائی گہرائی میں ہے ان سب چیزوں کا وہی مالک ہے الحمدللہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا من یهده اللہ فلا مضل له ومن یضلله فلا هادی له واشهد ان لا الہ الا اللہ وحده لا شریک له واشهد ان محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أأمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور أَمَ مِنْتُمْ مَنْ فِي السَّمَاءِ أَنْ يُرْسِلَ عَلَيْكُمْ حَاسِبًا فَسَتَعْلَمُونَ كَيْفَ نَذِيرٌ آپ نے دیکھا ہوگا اگر کسی مجرم کو پکڑنا ہو تو پولیس ناکے لگاتی ہے اگر مجرم بڑا ہے تو اس کے لیے ایک نہیں کئی ناکے لگتے ہیں ان کے خیال میں اگر ایک ناکے سے بچ کر نکل گیا دائیں اور بائیں سے اس راستے پر چل پڑا اور اس ناکے پر اس کو چیک نہ کیا جا سکا تو اگلے ناکے پر پھنس جائے گا اگلے سے بھی بچ گیا تو اس سے اگلے پر پھنس جائے گا یعنی اس کے لیے پورے انتظامات کیے جاتے ہیں کہ یہ بچ کر نہ نکلے اسی طرح شیطان نے بھی ہمیں پھسانے کے لیے پورے انتظامات کیے کہ اگر کہیں ایک وار سے بچ جائے تو دوسرے سے نہ بچ سکے دوسرے سے بچ جائے تو تیسرے سے نہ بچ سکے جیسا کہ بعض کتابوں میں یہ بات موجود ہے غالباً عبد القادر جیلانی کے بارے میں کہ شیطان ان کے پاس آیا اور آ کر کہنے لگا کہ میں اللہ ہوں اور تم نے جو میری عبادت کی ہے عبادت کا حق تم نے ادا کر دیا ہے لہذا آئندہ کے لیے میں تمہیں جو پانچ نمازیں پڑھنی پڑتی تھیں وہ معاف کرتا ہوں اب عبد القادر جیلانی نے سوچا کہ اللہ کے نبی بھی عبادت کرتے رہے اور اتنی عبادت کرتے رہے کہ پاؤں پر ورم تک آ جاتی تھی اللہ نے ان کی عبادت منظور کرتے ہوئے ان کو نماز پڑھنے کے بارے میں یہ حکم نہیں دیا کہ میں معاف کرتا ہوں تم نماز پڑھو یا نہ پڑھو تو میں کون ہوتا ہوں خیال آیا کہ یہ شیطان ہے جو مجھے ورغلانا چاہتا ہے
تو شیطان کی اس بات کو سن کر جو وسوسہ دل میں آیا تھا کہنے لگے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، وہ آنے والی شخصیت جو ظاہر ہوئی تھی اللہ کے روپ میں وہ غائب ہو گئی، بھاگنے لگی، بھاگتے بھاگتے کہنے لگا اے عبد القادر تو اپنے علم کی وجہ سے مجھ سے بچ گیا. عبد القادر کہنے لگے یہ مجھ پر دوسرا حملہ ہے کہ تو مجھ کو بہت بڑا عالم بنا کر یعنی میرے اندر یہ ریا پیدا کرنا چاہتا ہے کہ میرے وار سے تو بچ گیا، اس لیے بچ گیا کہ اللہ کا فضل نہیں تھا بلکہ تیرے علم کی انتہا تھی، اس وجہ سے تو مجھ سے بچ گیا. تو کہنے لگے یہ دوسرا وار ہے جو تو مجھ پر کر رہا. تو شیطان نے انسان کو پھنسانے کے لیے مختلف جال پھیلائے ہوئے ہیں کہ اگر پہلے جال میں نہیں پھنستا تو دوسرے میں پھنسے گا، دوسرے میں نہیں پھنستا تو تیسرے میں پھنسے گا، آخر اس کو پھنسانا ضرور ہے. بعض لوگوں کو تو ایسے پھنسایا کہ ہوا ہوا کہا کرو، جب تم اللہ کا ذکر کرو گے ہوا ہوا سے تو ایک وقت ایسا آ جائے گا کہ تم خود بخود کہو گے انا انا، یعنی وہ اللہ جو وہ اللہ تھا وہ اب میں خود اللہ ہوں. اسی طرح سلطان باہو کے بارے میں ان کی کتاب میں یہ حوالہ موجود ہے کہ اللہ اللہ کہا کرو اللہ میں شبد، اللہ اللہ کہا کرو تم خود اللہ بن جاؤ گے. بعض لوگوں کو تو اس جال میں پھنسا دیا کہ ہر چیز اللہ ہے، ہر انسان کے اندر اللہ ہے، اور جب اس نے دیکھا کہ یہ تو بڑے بڑے علماء ہی عقیدہ رکھیں گے جو صوفیت میں ڈوبے ہوئے ہیں، جیسا کہ زکریہ صاحب اپنی کتاب فضائل صداقات میں کہتے ہیں یا اللہ جو کچھ تو ہے وہی کچھ میں ہوں، مجھ میں اور تجھ میں کوئی فرق نہیں ہے، میں اور تو خود شرک در شرک ہیں. اب یہ کلام علماء ہی کہہ سکتے ہیں، عام لوگوں کی ذہن کی سطح سے یہ کلام اونچا، ایسی گفتگو یا تو اب امداد اللہ مہاجر مکی کر سکتے ہیں کہ جو عابد اور معبود میں فرق کرتا ہے کہ ہم عابد ہیں اور اللہ معبود ہے وہ مشرک ہے، اس لیے کہ عابد اور معبود میں کوئی فرق نہیں ہے. یہ بات یا تو ایسے لوگ کہہ سکتے ہیں جو علم میں ڈوبے ہوئے ہیں اور صوفیت کے لبادے کو اوڑے ہوئے ہیں، جیسا کہ انور شاہ کاشمیری نے فیض الباری میں اس بات کا تذکرہ کیا، یا امداد المشتاق میں اشرف علی تھانوی صاحب نے اس بات کا تذکرہ کیا کہ جس میں اللہ اور بندے کے درمیان کے فرق کو ختم کر دیا گیا. لیکن یہ بات عوام کی سطح سے اونچی تھی، اسی لیے فضل اک خیر آبادی اپنی کتاب میں لکھتے ہیں کہ اگر انبیاء بھی اس عقیدے کو لوگوں کے سامنے بیان کرتے تو انبیاء کی اس بات کو بھی کوئی نہ مانتا. یہ بات ہی ایسی فلسفے والی ہے کہ اللہ اور بندے میں کوئی فرق نہیں. اب شیطان نے ناکہ لگا کر ان علماء کو تو آؤٹ کر دیا کہ جنہوں نے عقیدہ وحدت الوجود کو قبول کر لیا. اب انہوں نے دیکھا کہ عوام تو اس عقیدے کو ماننے کے لیے تیار نہیں، لہٰذا یہ سارے علماء امداد اللہ مہاجر مکی ہوں، اشرف علی تھانوی ہوں، انور شاہ کاشمیری ہوں یا ان کے علاوہ، سارے علماء اس بات پر متفق ہیں کہ اس عقیدے کو چھپانا فرض ہے اور اس کا بیان کرنا حرام ہے. لہٰذا جب ان الحق کسی نے کہا تھا تو انہی علماء نے جو عقیدہ وحدت الوجود کو مانتے تھے انہوں نے اس پر